अस्सलामुअलैकुम क्लास 5। आज हम नज़्म कैदी चुड़िया का ख़त पीपल के नाम की बुलंदख्वानी करेंगे। ठीक है, तो मैं कर रही हूँ, आप भी सुनते जाइए। प्यारे पीपल, तूने ख़त कोई नहीं भेजा मुझे, तुझ पे एक रहती थी चुड़िया, याद है क्या ये तुझे? तेरी शाखों पर कभी था उसका नन्हा घोंसला, उसका नन्हा घोंसला, उफ उसका प्यारा घोंसला। आह पीपल, मुद्दतें गुजरी कि हम तुम दोस्त थे, लौटते थे आह हम तुम खूब जंगल के मज़े, लूटते थे आह हम तुम खूब जंगल के मज़े। तुझको दादा जान कहते थे कभी बच्चे मेरे, गोद में तेरी ही वो सब फूलते फलते रहे। आह मेरे प्यारे बच्चे जाने अब होंगे कहाँ, काश होती मैं भी उनके पास, वो है अब जहाँ। तू मुझे भूला है लेकिन मैं तुझे भूली नहीं, गीत जो तुझको सुनाए थे मैं याद है अब तक मुझे। अब भी क्या होती है जंगल में सुहानी बारिशें, कूकती है अब भी क्या जंगल में दिन भर कोयलें। अब भी बादल आसमां पे झूमते हैं या नहीं, अब भी क्या फूलों को भंवरे चूमते हैं या नहीं। बांसुरी की गूंजती है अब भी जंगल में सदा, अब भी क्या करता है हमने बकरियों पर भेड़िया। मेरी हमसाई जो मीना थी उसे कहना सलाम, और एक लंबा सा खत अब भेजना तुम मेरे नाम। ये नज़्म ये नज़म राजा मेहंदी अली ख़ान ने तहरीर की है और बहुत ही प्यारी नज़म है। ठीक है, इसमें एक चुड़िया का बताया है कि जिस चुड़िया को जो है वो कैद कर दिया गया है। परिंदे जो होते हैं वो आज़ाद पसंद होते हैं, वो आज़ादी से फ़िज़ा में उड़ना चाहते हैं, लेकिन जब उन्हें कैद कर दिया जाए तो वो रंजीदा हो जाते हैं। ऐसे ही एक चुड़िया जब कहीं कैद हो गई तो उसने फिर एक जो है पीपल के दरख्त के नाम ख़त लिखा, क्योंकि वो उसने अपना घोंसला कहाँ बनाया हुआ था, पीपल के दरख्त पर उसने अपना घोंसला बनाया हुआ था, और उसे किसी जालिम ने जो है वो पकड़कर पिंजरे में कैद कर दिया था। तो बच्चों, हमें भी जो है ना इसका बात का ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि हमें परिंदों को कैद करके नहीं रखना चाहिए। ठीक है, परिंदे तो फ़िज़ा में उड़ने के लिए हैं, और जो जैसे हम चाहते हैं कि हम आज़ाद रहें, हमें अगर कोई कैद कर दे, हमें कोई कहीं कमरे में बंद कर दे, तो फिर अभी हम थोड़ा सा हमें इस बात का एहसास, तो कोरोना का जब वबा फैली है, तो जब लॉकडाउन हुआ है, तो उसमें इस बात का हमें हो गया ना एक्सपीरियंस कि कैदी एक तरह से हम भी कैद की ज़िंदगी गुजार रहे थे, कहीं जाना आना कहीं आना। तो एक चिड़िया देखिए यहाँ पर उसे उसको कैद कर दिया गया है। वो कैदी चिड़िया जो है किसको ख़त लिख रही है? पीपल के नाम। पीपल क्या है? पीपल एक दरख्त का नाम है। पीपल के दरख्त के ऊपर उसका घोंसला था, लेकिन जब वो उड़ने के लिए गई तो उसे किसी शिकारी ने पकड़ा और कैद करके पिंजरे में रख दिया। ठीक है, अब उसे क्या जज्बात हैं, क्या एहसासात हैं, शायर ने इस नज़्म में उन एहसासात और उन जज्बात का जिक्र किया है। तो ख़त में क्या लिख रही है? वो ख़त में पहले तो वो ख़त किसको लिख रही है? पीपल को लिख रही है। उसने पीपल को कैसे मुखातिब किया है? जब हमने ख़त लिखा था तो उसमें मैंने आपको अलक़ाब और आदाब का बताया था ना कि हमें अच्छे अलक़ाब और आदाब से ख़त करना है। तो यहाँ भी देखिए अलक़ाब और आदाब क्या उसने इस्तेमाल किए अलक़ाब। प्यारे पीपल, किस तरह से पुकार रही हो दरख्त को, पीपल को? प्यारे पीपल। और क्या गिला कर रही है, क्या शिकायत है उसे पीपल के दरख्त से? कि तूने मुझे कोई ख़त नहीं भेजा। और ये भी कह रही है कि तुझे याद भी नहीं है कि तेरे दरख्त पर एक चिड़िया रहती थी। ये पीपल का जो दरख्त था उसके ऊपर चिड़िया ने घोंसला बनाया हुआ था। अब चिड़िया पीपल के दरख्त से शिकवा कर रही है कि तुझे याद ही नहीं है कि तेरे दरख्त पर एक पीपल जो है चिड़िया ने घोंसला बनाया हुआ था, वो रहती थी। तेरी शाखों पर कभी था उसका नन्हा घोंसला, उसका नन्हा घोंसला, उफ उसका प्यारा घोंसला। फिर वो दुख भरे अंदाज में शायद उसका जज्बात का इजहार कर रहे हैं चिड़िया के, जो बड़े दुख से कहती है कि उसका प्यारा घोंसला था। ये घर तो सबको प्यारा होता है, अपना अपना घर। अगर किसी उसका घर छीन लिया जाए, उसका घर तोड़ दिया जाए, तो फिर उसके एहसास क्या होते हैं? तो फिर चिड़िया का भी तो जो घोंसला होता है वो उसका घर होता है, और जब वो अपने घोंसले से, अपने घर से दूर हो गई और कैद कर दी गई, तो उसे अपना वो घर याद आ रहा था, अपना वो घोंसला याद आ रहा था। तो वो क्या क्या कहती है? उसका नन्हा घोंसला, उफ उसका प्यारा घोंसला। उफ का हम क्या बताया था? उफ जो है वो भी जब हम बहुत गमज़दा होते हैं या किसी तकलीफ़ में हमारे मुंह से क्या निकलता है? उफ निकलता है ना, तो उसको कहा है।
اچھا، آہ پیپل مدتیں گزری کہ ہم تم دوست تھے. وہ کہہ رہی ہے پیپل کے درخت ایک مدت گزر گئی، ایک وقت گزر گیا جب میں اور تم دوست ہوا کرتے تھے. لوٹتے تھے ہم تم خوب جنگل کے مزے. اور کہہ رہی ہے کہ ہم لوگ بہت مزہ کرتے تھے، بہت لطف اندوز ہوتے تھے. جنگل میں چڑیا گھومتی تھی، پیپل کے درخت پر آ کر بیٹھتی تھی، پیپل کے درخت سے جو ہے وہ باتیں کرتی تھی. تو وہ وقت وہ یاد کر رہی ہے. اس وقت کو یاد کرتے وہ کہتی ہے کہ تجھ کو دادا جان کہتے تھے کبھی بچے میرے. کہہ رہی جو میری چڑیا جب اپنے بچے اس کی ہوتے چھوٹے چھوٹے بچے، تو وہ چڑیا اپنے بچوں سے کہتی تھی کہ یہ جو درخت ہے اس کو کیا نام دیا تھا، کیا پکارتے تھے بچے اس کے؟ دادا جان کہتے تھے، کیونکہ وہ اس کی گود میں گھونسلہ بنا کے بیٹھی ہوئی تھی. جیسے درخت ہوتا ہے نا، تو اس کی بہت ساری جو ہیں شاخیں ہوتی ہیں. تو فیملی ٹری بھی آپ نے یقیناً بنایا ہو نا، ارلی کلاسز میں ہم فیملی ٹری بناتے تھے. اس میں جو ہے پیرنٹس کا، پھر دادا کے بعد ان کے جو اولادیں ہوتی ہیں وہ ہم بناتے تھے، یاد ہے؟ تو فیملی ٹری، تو اس طرح اس کا جو فیملی ٹری تھا نا، تو وہ پیپل تھا. تو پیپل جو ہے وہ اس کو وہ دادا جان اس کے بچے پکارتے تھے. صحیح. گود میں تیری ہی وہ سب پھولتے پھلتے تھے، اور پیپل کے درخت کی گود میں ہی اس کے بچے جو ہے وہ بڑے ہوئے، پھولے پھلے، پرورش پائی، پھولے پھلے پرورش پائی. ٹھیک ہے. میرے پیارے بچے جانے اب ہوں گے کہاں. اب اس کے بچے بھی اس کو یاد آ رہے ہیں، جب گھونسلہ نہیں رہا، درخت نہیں رہا، درخت سے پیپل کے درخت کے اوپر اس کو گھونسلہ تھا وہ ختم ہو گیا، اور اب وہ قید میں ہے. تو اس کو اپنے بچے اور پیپل کا درخت جو ہے وہ یاد آ رہا ہے. کاش ہوتی میں بھی ان کے پاس وہیں اب جہاں تم، کاش ہوتی میں بھی ان کے پاس وہ ہیں اب جہاں، یعنی جہاں کہیں میرے بچے ہیں کاش میں ان کے ساتھ ہوتی. ٹھیک ہے نا. تو ماں کے لیے بچے کتنے اہم ہوتے ہیں. اس طرح چڑیا بھی اس کی بچوں کی ماں ہے، تو اسے اپنے بچوں کو یاد کر رہی ہے. اس کے قید کر دیا گیا ہے کہ میرے بچے کہاں ہیں. کیا ہی اچھا ہوتا کہ میں بھی اپنے بچوں کے ساتھ ہوتی. تو مجھے بھولا ہے لیکن میں تجھے بھولی نہیں. اور درخت سے مخاطب ہو کہتی ہے پیپل کے درخت تو مجھے بھول گیا، تو میری یاد بھی نہیں آتی، تو نے ایک دفعہ مجھے خط بھی نہیں لکھا، میرا حال بھی نہیں پوچھا، لیکن میں ہوں کہ تجھے اب تک یاد رکھے ہوئے ہوں. میں قید میں تجھے یاد کرتی ہوں، اور میں تجھے بھولا ہی نہیں ہوں، میں تجھے بھولا ہی نہیں ہے. گیت جو تجھ کو سنائے تھے ہیں یاد اب تک مجھے. اب کہتی ہے پیپل سے کہ میں نے تجھے اتنے سارے گیت سنائے تھے، اتنے سارے نغمے سنائے تھے. گیت جو تجھ کو سنائے تھے ہیں یاد اب تک مجھے اب تک وہ سارے نغمے یاد ہیں. میں اب تک وہ سارے نغمے بار بار دہراتی رہتی ہوں. اب بھی کیا ہوتی ہے جنگل میں سہانی بارشیں. اب پوچھتی ہے درخت سے کیا بارشیں ہو رہی ہیں، کیا اب کیسا ہے وہاں کا موسم جنگل کا، کیا کوئل وہاں پر کوکتی ہے، کیا جو ہے وہ وہاں پر جنگل میں کیا منگل کا سماں ہے. اب بھی بادل آسماں پر جھومتے ہیں یا نہیں، کیا ویسے ہی بادل آتے ہیں، ویسے ہی درخت لہلاتے ہیں. وہ سارا منظر جنگل کا وہ یاد کر رہی ہے. اب بھی کیا پھولوں پر بھنورے جو ہیں بیٹھتے ہیں آ کر، تتلیاں بیٹھتی ہیں، بھنورے بیٹھتے ہیں، درختوں کا کیا منظر ہے، کیا حال چال ہے. وہ سب کچھ اس کو یاد آ رہا ہے. بانسری کی گونجتی ہے اب بھی جنگل میں صدا. جنگل میں کوئی بھولا بسرا جو ہے بانسری بجاتا ہے، تو وہ اس کی آواز بھی اس کو یاد آ رہی ہے کہ وہ وقت، وہ سماں جب وہ جنگل میں اپنے گھونسلے میں رہتی تھی، آزاد تھی. ٹھیک ہے. اور پھر جو ہے پرندوں کی آوازیں، درخت کا جھومنا، بادل کا گھومنا، وہ سب کچھ اس کو یاد آ رہا ہے. اب بھی کیا کرتا ہے ہم نے بکریوں پر بھیڑیا. پوچھتی کیا بھیڑیا جو ہے وہ جنگل میں بھیڑیا ہوتا ہے، تو کیا اب بھی وہ بکروں پر حملہ کر رہا ہے، کیا بکریوں کو وہ کھا رہا ہے. وہ بالکل تعجب سے پوچھ رہی ہے کہ ابھی بھی صورتحال جنگل کی وہی ہے. میری ہمسائی جو مینا تھی اسے کہنا سلام. مینا اور چڑیا ساتھ ساتھ ہوتے ہیں نا، تو اس کی جو ہم مینا بھی درخت پہ گھونسلہ بناتی ہے، چڑیا بھی درخت پہ گھونسلہ بناتی ہے. تب وہ پوچھتی ہے کیا مینا جو میری پڑوسن تھی، میری ہمسائی تھی، اس کا کیا حال چال ہے، اس کو میرا سلام کہنا، اور ایک لمبا سا خط اب بھیجنا تم میرے نام. اور پھر آخر میں کہتی ہے کہ میں نے اتنی ساری باتیں کر لی، خط میں تمہارا حال چال پوچھ لیا، جنگل کے بارے میں پوچھ لیا، اب تم جو ہے ایک لمبا سا خط میرے نام لکھنا. تو بہت ہی پیاری نظم قیدی چڑیا کا خط پیپل کے نام جو ہے راجہ مہندی علی خان نے آپ کے لیے تحریر کی ہے. ٹھیک ہے. یقین آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اس کا میں نے ساتھ ساتھ آپ کو ایک مصرعے کی وضاحت کر دی ہے. تشریح تو ہم اس کی نہیں کریں گے، اس نظم کا ہم خلاصہ کریں گے، مرکزی خیال کریں گے، خلاصہ کریں گے، اور
وضاحت تو میں نے ساری تشریح کی، آپ کو تشریح کے انداز میں آپ کو بتا دی ہے، ہر شعر کا مفہوم آپ کو بتا دیا ہے، تو اس مفہوم کو رکھتے ہوئے ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں اس کا میں خلاصہ، مرکزی خیال اور پھر مشقی کام ہم کریں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، اگلی کلاس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔